بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی تو دوستو، آج کا چیلنج ہے جی کیچپ کے ساتھ پکوڑے۔ تو ٹیم ہماری بالکل ریڈی ہے، میں مووی بنا رہا ہوں تو میں بھی جوائن کرتا ہوں جی۔ 3 2 1 چلو جی افغان صاحب، نہیں بھوک بھی لگی ہوئی ہے اور پکوڑوں پہ سب کی نظر ہے ماشاء اللہ۔ بکر صاحب آ جائیں جی، ہم سب پھر کر لو۔ نہیں جی، دیکھتے ہیں جی ون کون کرتا ہے پہلے۔ واہ جی واہ، خیال جی ازان صاحب ماشاء اللہ ہونا شروع ہو گیا جی۔ دیکھتے جی بکر صاحب، یہ کیا کرو پھر، گرون دیو چھوڑ دو جی بیٹا، مس کر دیا آپ نے باری۔ بہت قریب پھیل رہے ہم بھی۔ پکوڑے ختم ہونا شروع ہو رہے ہیں جی۔ محمد جی ماشاء اللہ، احمد بھائی کھا لو جی، ایسے کھا لو، آج کھا لو، آج کچھ نہیں آپ کو گدی ہوتی۔ یہ کیا جی، میری پہلے فلپ ہوتی ہے پھر گر جاتی ہے، یہ نہیں جی اذان کی بھی ہو گئی۔ واہ جی، نا محمد صاحب، چل چل احمد آپ کی ہے۔ فیضی بیٹا، میں اور فیضی اور بکر رہتے ہیں۔ وہ کھانے کے شوقین ہیں اور ان کا ہو رہا ہے جی۔ نہیں محمد صاحب، کچھ انتظار نہیں ہو رہا ہم سے، لگتا ہے ایسے ہی کھانی پڑے گی۔ بسم اللہ، یہ دیکھ فلپ ہو کے گر جاتی ہے میری۔ چلو محمد صاحب، بکر یہ کیا، ماشاء اللہ احمد سے میں لے کے کھاؤں گا بھیا کو، دوست یاد یاد ہم کریں گے۔ احمد نے ہمیں دے دی ہے۔ چلو احمد بیٹا، یہ کیا، کرو کرو، یار جی میری قسمت پچھلی دفعہ کی ٹھنڈی ہے۔ واہ جی بکورا جان، لا بکور صاحب آپ چکھ لیں جی، مہمان نے ون کی ہے۔ واہ جی احمد جی، بھیا کو دے دو، بھیا نہیں پھر اذان کی جستجو کے فائنل میں نے کھانی ہے، دیکھتے ہیں کس کے مقدر میں آتی ہے، شاید اللہ کرے میری آ جائے۔ کسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ حافظ، گڈ بائے۔